Hello everyone and welcome to AI Bootcamp. फुल स्टैक वेब डेवलपमेंट बूटकैम्प का हम प्रोजेक्ट करने लगे हैं जिसका नाम है गूगल क्लोन। हम गूगल का क्लोन बनाएंगे और हम फ्रंट एंड के जो रिसोर्सेज हैं, जो इम्प्लीमेंटेशन है, हम फ्रंट एंड को यूज़ करेंगे। मैं आउटपुट आपको दिखा देता हूँ कि हमारा आउटपुट कुछ यूँ होगा। हमारे पास आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ओरिजिनल गूगल का जो हमारे पास फ्रंट एंड होता है वो हमें दिख रहा है, लेकिन ये आउटपुट है जो कि आप देखेंगे कि ये हमने किस तरह इम्प्लीमेंट किया था। तो अगर आप यहाँ पर ये ए देखें तो यहाँ पर येलो में जो ए लिखा हुआ है ये फेक है, ये इम्प्लीमेंटेशन के थ्रू हुआ हुआ है। अगर मैं यहाँ पर कुछ सर्च करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं सर्च करता हूँ AI बूट कैम्प बाय अरसलान, जो मैं इंटर दबा रहा हूँ तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो आइकन था वो डिफरेंट हो चुका है। तो ये ओरिजिनल हमारे पास गूगल सर्च हुआ है और जो प्रीवियस आपने देखा वो हमारे पास आउटपुट था। जो फ्रंट एंड हम इम्प्लीमेंट करेंगे आप उसका आउटपुट ऑलरेडी देख चुके हैं कि वो किस तरह दिखेगा, और यकीनन आप लोगों ने जो देखा वो आप लोग थोड़ा सा हैरान जरूर होंगे कि वो 100% सेम है। तो यकीनन आप जब बनाएंगे तो आप भी काफ़ी इंजॉय करेंगे, काफ़ी इसको इंटरेस्ट के साथ इम्प्लीमेंट करेंगे। तो इसकी इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं डॉक टाइप HTML हम करेंगे। डॉक टाइप HTML हम करते हैं ताकि हम बताएं कि जो डॉक्यूमेंट का टाइप है वो HTML है, क्योंकि हमारे पास जो डॉक्यूमेंट के टाइप्स हैं वो डिफरेंट मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास XML है, HTML है, इसके अलावा और भी हैं। तो उनमें से हम HTML को यूज़ कर रहे हैं। हमारी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो HTML होगी, तो इसलिए मैंने यहाँ पर HTML लिखा है। नेक्स्ट हम कर लेते हैं हेड, और हेड में हम मेटा डाटा लिखते हैं। कुछ ऐसा डाटा जो कि अगर आप लोगों को शायद समझ ना भी आए तो कोई इशू नहीं है। तो मेन जो है हम इंफॉर्मेशन लिखते हैं जो कि VS कोड के लिए ज़रूरी होता है, या इम्प्लीमेंटेशन में जो बैक एंड है जो कि हमारे समझने के लिए इतना ज़रूरी ना भी हो, तब भी हम वो मेटा डाटा प्रोवाइड करते हैं ताकि हमारे जो प्रोजेक्ट है वो एक फ्लो के साथ अच्छा चल सके। फॉर एग्जांपल अभी मैंने इस प्रोजेक्ट के लिए कुछ आइकन्स यूज़ करने हैं, तो उस आइकन के लिए मैं बूटस्ट्रैप का लिंक यूज़ करूँगा, तो वो लिंक आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह का कुछ मेटा डाटा हम यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। और जो टाइटल है वो भी हम यहाँ हेड में ही, हेड एलिमेंट में ही हम लिखते हैं, ताकि जो टाइटल हम जो टैब यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप इसको एक ब्राउज़र का टैब समझें तो google.html जो लिखा हुआ है यहाँ पर हमारे पास वेबसाइट का टाइटल आ रहा होता है। तो टाइटल मैं यूज़ कर लेता हूँ गूगल। नेक्स्ट अब हम देखेंगे कि अच्छा, जो ये टाइटल है, टाइटल के अंदर आप देख सकते हैं कि जो गूगल मैंने लिखा है ये ब्राउज़र में हमारे पास जो टैब होगा, टैब पर आप देख सकेंगे कि गूगल लिखा आ रहा होगा, और हम जो टाइटल लिखा है इसके अंदर हम लिखते हैं गूगल। तो जिससे पता लगता है कि जो टाइटल है, टाइटल का नाम जो है वो गूगल है। सो नेक्स्ट अब हम कुछ मेटा डाटा से पहले अगर मैं लिख लूँ कि जैसे मेटा कैरेक्टर सेट मैं यूज़ करूँगा इज इक्वल टू UTF-8 कुछ चीज़ें ये खुद रिकमेंड कर देता है और कुछ आपको मैन्युअली लिखनी पड़ेंगी। तो कंपैटिबल,
تو यहाँ तक अभी हमने मेटा डाटा लिखा, कैरेक्टर सेट और बाकी कुछ, और अब हम मेन आ जाते हैं। आइकन इज इक्वल टू href, हम कुछ एट्रीब्यूट्स जो हैं वो सेट कर लेते हैं। तो href इज इक्वल टू डॉट स्लैश इमेजेस। अब ये देख सकते हैं मेरे पास इमेज का फोल्डर है और इसमें मेरे पास favicon.jpg पड़ा हुआ है, और ये हमारे पास लोगो है जो कि टाइटल में हमारे पास डिस्प्ले होगा। तो वो मैं यहाँ पर लिंक कर रहा हूँ। तो जब आउटपुट हमारे पास आएगा, तो अगर आप इस favicon.jpg जो टैब हमारे पास खुला हुआ है VS कोड में, आप देख सकते हैं हमारे पास एक आइकन सा बना हुआ है। तो इसी तरह हमारे पास जो गूगल का लोगो है ये हमारे पास टैब में दिखेगा, और जो नाम होगा वो साथ गूगल लिखा होगा। तो इसको अब हम कंप्लीट लिख लेते हैं। तो इमेजेस, और इमेजेस के अंदर हमारे पास पड़ा हुआ है, इसने ऑटो रिकमेंड कर दिया तो अच्छा है। सो ये भी हो गया। नेक्स्ट अब हम लिंक कर लेते हैं स्टाइल शीट। href इज इक्वल टू, यहाँ पर मैं CSS को लिंक करूंगा। CSS की फाइल आप देख सकते हैं मेरे पास अभी मौजूद नहीं है, और उसको हम इम्प्लीमेंट कर लेंगे, लेकिन जो नाम मैं यूज करूंगा वो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ अभी से ही। तो href इज इक्वल टू, मैं यहाँ पर यूज करूंगा डॉट स्लैश, ऑब्वियसली मेरे पास CSS फाइल नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर नाम लिख लेता हूँ जो कि हम बाद में इम्प्लीमेंट कर लेंगे, style.css। और इसके बाद स्क्रिप्ट src इज इक्वल टू, तो यहाँ पर हम एक लिंक यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर लेता हूँ, लिख लेता हूँ, लेकिन उसको आप याद ना करें क्योंकि वो याद करने की चीज़ नहीं है, वो थोड़ी डिफिकल्ट हो जाएगी आपके लिए। तो मैं उसको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ। तो उसके बाद फिर हम बाकी कंटिन्यू करते हैं। सो ये लिंक है जो कि हमने यहाँ पर अब कॉपी पेस्ट कर लिया है, और अब हम आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। तो जो क्रॉस ओरिजिन है, मैं नेक्स्ट लाइन में कर लेता हूँ। तो क्रॉस ओरिजिन इज इक्वल टू एनोनिमस, इसने खुद रिकमेंड कर दिया, अच्छा है। और यहाँ पर मैं इसको एंड कर लेता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं इसने ऑटो पे इसने हमें कंप्लीट कर दिया, स्क्रिप्ट को क्लोज कर लिया। तो यहाँ तक हमारा हेड का जो डाटा था, हेड की जो इन्फॉर्मेशन हमने लिखनी थी वो कंप्लीट हो चुकी है। और अब हम आते हैं नेक्स्ट बॉडी पे। जो असल हमारी इम्प्लीमेंटेशन स्टार्ट होगी वो अब हम बॉडी में करेंगे। तो बॉडी में हमारे पास सबसे पहले हमारा टारगेट है हेडर। हेडर हमने सबसे पहले हम हेडर करेंगे, तो इसने ऑटो पे हमें रिकमेंड कर दिया। और यहाँ पर मैं अब इम्प्लीमेंटेशन में सबसे पहले मैं यूज़ करूँगा nav, और nav में क्लास हम यूज़ कर लेते हैं इज इक्वल टू navbar। क्लासेस हमारे पास हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देती हैं। अगर मैं आप लोगों को, ये हमारे पास आउटपुट है जिसके साथ हम साथ साथ कंपेयर भी करेंगे। मैं क्लास दिखाऊं कि क्लास जो है वो HTML में हमें क्या क्या फ़ायदे दे सकती है। तो हम इस प्रोजेक्ट के लिए और इसके बाद भी हमारे पास जो बाकी प्रोजेक्ट्स हैं उसमें भी हम W3 स्कूल्स वेबसाइट को काफ़ी यूज़ करेंगे। ये काफ़ी हमारे पास बेहतरीन वेबसाइट है जो कि हम यूज़ करेंगे, जिसमें कंसेप्ट जो है काफ़ी आसान लिखे हुए हैं और एग्जाम्पल्स भी हैं। इवन कि हम उसको रन भी कर सकते हैं, आउटपुट भी उसका चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने अभी जब ट्राई योरसेल्फ किया तो जो इम्प्लीमेंटेशन थी, जब मैं रन दबाऊंगा तो मेरे पास सामने राइट साइड पे उसका आउटपुट भी डिस्प्ले हो रहा है। तो इसलिए मैं W3 स्कूल को भी इस प्रोजेक्ट में और बाकी जो हमारे पास प्रोजेक्ट्स होंगे उसमें इम्प्लीमेंट करते वक्त यूज़ करूँगा, ताकि समझाने में मेरे लिए भी आसान हो और आप लोगों के लिए भी समझने में आसान हो। तो जो क्लास एट्रीब्यूट है
یہ یوز کیا جاتا ہے ٹو اسپیسیفائی اے کلاس فار این HTML ایلیمنٹ. بیسیکلی ہمارے پاس کلاس ہم یوز کرتے ہیں جب ہم نے ڈیزائننگ کرنی ہوتی ہے، تو ہم کلاس یوز کرتے ہیں، اور اس کلاس کے تھرو ہی ہم اسپیسیفک ایلیمنٹس کو ہم اسٹائل کر سکتے ہیں، ڈیزائن کر سکتے ہیں. جیسے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈاٹ اسٹائل جو ہے یہ ہم اسٹائل کے اندر یوز کر رہے ہیں. تو اسٹائل کے اندر ہم جو اسٹائلنگ کر رہے ہیں، ہم یہاں پر یہ کلاس کا نام یوز کر رہے ہیں، اور کلاس کا نام جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کلاس ڈیو میں ہمارے پاس کلاس سٹی ہے، اور یہ تینوں جو ڈیوز ہیں ان میں ہم نے سٹی یوز کیا ہوا ہے. تو جو یہ اسٹائلنگ ہے یہ تینوں ڈیوز پہ امپلیمنٹ ہوگی کیونکہ ان کے کلاس کا نام سیم ہے. اور اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس کافی اس کی ہمارے پاس ہمیں ضرورت ہوتی ہے کہ ہم کلاس یوز کرتے ہیں جب ہمیں جاوا اسکرپٹ میں بھی جب ہمیں ایلیمنٹس کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم کلاس کو یوز کر لیتے ہیں. اور بھی اس کی کافی زیادہ ہمارے پاس امپلیمنٹیشن ہے، ایکسپلینیشن ہے کہ ہم اور کیوں یوز کرتے ہیں، اس کی کتنی ٹائپس ہو سکتی ہیں، جیسے ملٹیپل کلاسز اینڈ سو آن. تو یہ آپ یہاں پر چیک کر سکتے ہیں، اس کو مزید اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو کلاسز کا کنسیپٹ ہو گیا، اور اب ہم واپس آتے ہیں پروجیکٹ پہ. تو نیف بار، اور اس کو میں آپ کلوز کر لیتا ہوں. دین UL، اور یہاں پر ہم UL جو ہے یہ ہم انڈر لائن کا شارٹ کٹ ہے، اور اس کی بھی ابھی ہم W3 اسکول میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ہم کیوں یوز کرتے ہیں. LI، اور LI میں یوز کروں گا A، اور یہاں پر A میں کلاس دے دیتا ہوں از اکول ٹو لنک href از اکول ٹو empty string، اور یہاں پر میں یوز کروں گا Gmail. اور اس کو میں ابھی کاپی کر لیتا ہوں، بلکہ میں یہاں سے تو اس کو میں اگر کاپی پیسٹ یہاں پر میں یوز کر لوں گا امیجز، اور اگر اس کو میں ابھی سیو کر لیتا ہوں اور ہم گو لائیو کریں کہ اب تک جو ہم نے کیا ہے وہ ہمیں کس طرح دکھ رہا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس جو Gmail ہے یہ انڈر لائنڈ ہے، اور ہمیں جو ورڈ ہے یہ لنک کی طرح شو ہو رہا ہے. کہ اگر میں اس پہ کلک کروں تو obviously میں نے کوئی ویب سائٹ کوئی لنک ساتھ میں نے امپلیمنٹیشن میں نہیں لکھی کہ جب میں کلک کروں تو یہ کس طرف ری ڈائریکٹ ہو، تو کچھ ہو نہیں رہا. لیکن ایٹ لیسٹ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس انڈر لائن میں جو بلٹس ہیں یہ آ گئے جب میں نے UL یوز کیا، اور جب میں نے باقی چیزیں یوز کی جیسے LI اور A. تو اس کی اگر میں اس کی مزید ایگزامپل آپ کو یہاں سے دکھا دوں کہ UL، اور میں لکھتا ہوں ساتھ W3 schools. تو UL ہم یوز کرتے ہیں. The UL tag defines an unordered یا پھر bulleted list. تو ہمارے پاس ڈفرینٹ bulleted list بن سکتی ہیں. ایگزامپل میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ہمارے پاس لسٹ اسٹائل ٹائپ جو ہے وہ سرکل دیا ہوا ہے. تو ہمارے پاس یہاں کافی، ٹی اور ملک میں سرکل بنے ہوئے ہیں، اور سرکل کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ وائٹ ہے، مطلب نارمل ایک طرح کا سرکل ہے صرف. اور اسی طرح جب ٹائپ ڈسک ہوئی تو کافی، ٹی، ملک جو ہے یہ سیکنڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈسک یا پھر بلیک ڈاٹ بن گیا. اور لاسٹ میں جب اسکوئر یوز ہوا ہے تو کافی، ٹی، ملک میں ہمارے پاس اسکوئر شیپ میں بلٹس بنے. تو UL ہم اس لیے یوز کرتے ہیں. اور LI بھی آپ صاحب دیکھ سکتے ہیں. LI کی اگر میں مزید اس کی ایکسپلینیشن آپ کو ساتھ دکھا دوں تو LI W3 schools، اور LI جو ہے یہ LI جو ٹیگ ہے یہ ڈیفائن کرتا ہے لسٹ آئٹم کو. تو جو ہم نے آئٹمز لکھی تھی وہ ہمارے پاس کافی، ٹی، ملک یہ ہم نے LI میں لکھی تھی، اور وہ ایک لسٹ ہمارے پاس بن رہی تھی. اگین اگر میں یہاں پر ایگزامپل دیکھوں تو LI، ٹی، ملک، واٹر، جوس اینڈ سو آن، یہ ہمارے پاس ایک لسٹ بن رہی ہے. اس کی ہم ٹرائی یور سیلف میں آؤٹ پٹ دیکھتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 100، 100
एंड 1 2 3 4 5 हमारे पास इन अदर वर्ड्स लिस्ट बन रही है। तो LI हम यूज करते हैं शॉर्ट फॉर्म है लिस्ट का। अब मैं लास्ट आपको दिखाता हूँ ए जो है, ए हमारे पास HTML में क्या काम करता है। तो जो ए टैग है ये हाइपरलिंक, ये लिंक बना देता है। क्रिएट अ लिंक टू w3schools.com। इसकी अगर डेफिनेशन हम देखें, द ए टैग डिफाइंस अ हाइपरलिंक विच इज यूज्ड टू लिंक फ्रॉम वन पेज टू अनदर। जब मैं उस पर क्लिक करूंगा तो ऑब्वियसली जो लिंक हमारे पास हमने प्रोवाइड की है ये उस पर रीडायरेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ए यूज हुआ है, ए टैग, और उसके अंदर मैंने लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, या वेबसाइट पर हमारे पास लिंक है और उसके साथ ये मैसेज एक तरह का लिखा हुआ है, या फिर हमारे पास आप देख सकते हैं अंडरलाइन ब्लू में हमारे पास ये डिस्प्ले हुआ है कि अगर इस पे मैं क्लिक करूंगा तो ये W3 स्कूल्स पे रीडायरेक्ट हो जाएगा। तो अब मैं वापस आता हूं तो लिस्ट, और लिस्ट में हमने जो ए लिखा हुआ है कि किसी ने अगर जीमेल की तरफ रीडायरेक्ट होना है तो वो इस पे क्लिक करे, और यहाँ पर मैं href जो मैंने एम्प्टी रखा हुआ है यहाँ पर मैं जीमेल का फॉर एग्जांपल लिंक यहाँ पर यूज कर लेता हूँ तो जीमेल पे रीडायरेक्ट हो जाएगा। इसी तरह गूगल इमेजेस को कोई एक्सेस करना चाहता है, चेक करना चाहता है, तो यहाँ पर गूगल इमेजेस का लिंक आ जाएगा। क्योंकि ये फ्रंट एंड वेबसाइट है तो हम जो इम्प्लीमेंटेशन है उसमें जीमेल और इमेजेस के लिए लिंक प्रोवाइड नहीं करेंगे। सो इसको अब हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो नेक्स्ट मैं अगेन यहाँ पर अगर मैं मैंने यहाँ पर हम कुछ अब चेंज कर लेते हैं और मैं यहाँ पर यूज कर लेता हूँ div क्लास इज इक्वल टू सर्कल शेडो, और div के अंदर ही हम यूज करेंगे a क्लास इज इक्वल टू मेन्यू आइकन, href is equal to again empty, और I class is equal to सही। तो अब हम देखते हैं हमारे पास आउटपुट में क्या शो होता है। तो ये W3 स्कूल की वेबसाइट थी। तो अब आप देख सकते हैं हमारे पास जो मेन्यू जब हम एक्सेस कर रहे होते हैं तो जो आइकन बना हुआ है ये बिल्कुल हमें मेन्यू का आइकन जो है वो आ चुका है। और हम जो गूगल का हमारे पास आउटपुट है हम देख सकते हैं कि जीमेल कि जब मैं माउस जीमेल जो लिखा हुआ है इसके ऊपर रखता हूँ तो हमारे पास वो अंडरलाइन हो जाता है कि अगर आपने क्लिक करना है तो माउस का कर्सर जो है वो भी डिफरेंट हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कोई और मेन्यू में जो ऑप्शंस को एक्सेस करना चाहता है तो हमने आइकन क्रिएट कर लिया कि वो कर सके, तो मेन्यू आइकन हमने क्रिएट कर लिया। नेक्स्ट अब हम देख लेते हैं साथ में div, और इधर मैं एक और लिंक क्रिएट कर लेता हूँ। तो li div class is equal to circle shadow again, तो और a class is equal to user icon, href is equal to empty, और closed, एंड अगेन यहाँ पर मैं यूज करूँगा स्पेन।
تو یہاں سے ہم اب اس کو کمپیئر کرتے ہیں کہ ہمارے پاس سیو کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ اب ہمارے پاس کیا چینجز آئے. تو ہمارے پاس یہ اے لکھا آ گیا. اوکے سرکل شیڈو href اور اے. اوکے تو جو سرکل کی امپلیمنٹیشن وغیرہ ہے, جو اسٹائلنگ ہے, ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس کافی رف سا امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. کافی لگ ہی نہیں رہا کہ یہ ایک اوریجنل گوگل ویب سائٹ بن سکتی ہے. جب ہم سی ایس ایس کی امپلیمنٹیشن کریں گے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ سی ایس ایس کو جب ہم امپلیمنٹ کریں گے تو گوگل جو ہے یا جو ہم امپلیمنٹیشن کرتے ہیں اس کی اسٹائلنگ کس طرح چینج ہوتی ہے. فی الحال ہم اسی طرح ہی رکھتے ہیں اور کنٹینیو کرتے ہیں آگے. تو LIUL اور نیو یہاں پر کلوز ہو گیا. تو پہلا تو ہمارا جو ہیڈر کا پارٹ تھا وہ ہو چکا. نیکسٹ اب ہم شروع کریں گے کنٹینٹ. تو اب میں بنا لیتا ہوں ٹیگ سیکشن اور یہاں پر میں یوز کروں گا کلاس از اکول ٹو کنٹینٹ سیکشن. div class is equal to content wrapper. اس کے اندر ہم یوز کر لیں گے جی ٹیگ اور کلاس از اکول ٹو لوگو امیج سورس از اکول ٹو. تو یہاں سورس میں ہم جو ہمارے پاس سینٹر میں ہم دیکھ رہے تھے کہ یہ گوگل جو لکھا ہوا ہے بڑا سا, تو یہ امیج جو ہے ہم نے یوز کرنی ہے. تو وہ میں یہاں پر ہمارے پاس اس امیج فولڈر میں اویلیبل ہے لوگو ڈاٹ جے پی جی کے نام سے. تو وہ یہاں پر میں ساتھ لنک کر لوں گا اس کے. تو src از اکول ٹو ڈاٹ سلیش امیجز سلیش لوگو ڈاٹ جے پی جی. ان کیس آپ کے پاس فار ایگزامپل یہ فائل کسی اور لوکیشن پہ ہے اور یہاں پر آپ لوکیشن ڈفرینٹ دے دیتے ہیں یا پھر وہ امیج جو ہے وہ ڈیلیٹ ہو جاتی ہے فائل سے, فولڈر سے, تو یہاں پر آپ ALT یوز کر سکتے ہیں جو کہ ان کیس امیج لوڈ نہیں ہوتی تو الٹرنیٹیو ایکشن کریں. تو یہاں پر میں الٹرنیٹیو جو ہے وہ ایک میسج رکھ لوں گا کہ گوگل لوگو, کہ اگر یہاں پر یہ امیج ایکسیس نہیں ہوتی یا امیج نہیں ملتی ڈیورنگ امپلیمنٹیشن یا ڈیورنگ ایگزیکیوشن تو ہمیں وہ یہ ڈسپلے کر دے گا کہ گوگل لوگو جو ہے وہ ایٹ لیسٹ وہاں ہونا چاہیے تھا. یہاں پر میں ساتھ امیج بھی لکھ لیتا ہوں. تو امیج اوکے, تو یہ ہوا کلوز. نیکسٹ اب ہم اگین ڈیو یوز کر لیتے ہیں. اس میں اینی ایرر. اوکے تو ڈیو, تو ڈیو کے اندر ہم ایک اور ڈیو یوز کر رہے ہیں اور کلاس ہے سرچ بار. I class is equal to FA search. یہاں پر ہم ان پٹ لے لیں گے جو ہمارے پاس سرچ بار ہے, تو ان پٹ جو ہے ہم اس کے لیے, تو ID is equal to search input class is equal to input again search input. Type is equal to text. تو اس کو میں سیو کرتا ہوں
اور اب ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس کیا چینجز ہو چکی ہے. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو امیج ہے وہ بھی لوڈ ہو چکا ہے اور جو ان پٹ ہم نے لکھا ہے یا ایک طرح کا ہمارے پاس سرچ بار جو ہے وہ بھی اویلیبل ہے. سو نیکسٹ اب ہم ان پٹ کے بعد ہم یوز کر لیتے ہیں آئی کلاس از اکول ٹو FA کی بورڈ آئی کلاس میں سیم ہی یوز کرنے لگا ہوں تو میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں. اور یہاں کی بورڈ کی جگہ ہم یوز کر لیں گے مائکروفون. تو اب ہمارے پاس کیا چینجز آتے ہیں اب ہم دیکھتے ہیں. اس کو میں سیو کرتا ہوں اور آؤٹ پٹ کے ساتھ دکھاتا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس منی آئیکن آ چکا ہے یا ایک طرح کا آئیکن آ چکا ہے کی بورڈ کا بھی اور مائکروفون کا بھی. اور لیبل جو بار ہے ہمارے پاس سرچ بار اس کے ساتھ ہمارے پاس سرچ کا آئیکن بھی آ چکا ہے. تو یہ ہم نے کلاس یوز کیا ہے, اس سے ہمارے پاس مائکروفون کی بورڈ اور سرچ آ گیا. نیکسٹ اب ہم ساتھ کر لیتے ہیں, یہاں پر ہمارا ڈیو جو ہے وہ اینڈ ہو جائے گا اور نیکسٹ ڈیو ہم اوپن کر لیتے ہیں اور اس میں یوز کر لوں گا کلاس از اکول ٹو سرچ بٹن. تو سرچ بٹن اور اس کے اندر میں بٹن بنا لوں گا. تو کلاس از اکول ٹو گوگل سرچ بٹن اور میں نے غلطی سے اوکے. اور اس کے اندر میں لکھ لوں گا جو کہ ہمیں بٹن کے اوپر ڈسپلے ہوگا جو بھی ہم لکھیں گے. تو جو بٹن ہے وہ ہے گوگل سرچ کا. میں سیو کرتا ہوں, یہاں سے آؤٹ پٹ دکھاتا ہوں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس ایک بٹن کریٹ ہو چکا ہے اور اس پہ لکھا ہوا ہے گوگل سرچ. نیکسٹ اگین میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں تاکہ تو اور پیسٹ, اور اس میں ہم چینجز کر لیتے ہیں. تو یہاں پر ہم گوگل کی جگہ یوز کر لیتے ہیں لکی اور سرچ بٹن. اور ہمارے پاس گوگل میں ساتھ لکھا ہوتا ہے فیلنگ لکی. سیو کیا تو یہ ہمارے پاس ایک اور بٹن آ گیا جس میں لکھا ہوا ساتھ فیلنگ لکی. تو اوکے, تو نیکسٹ اب ہم ساتھ کر لیتے ہیں اس کا فی الحال ہو گیا کام. نیکسٹ اب ہم ایک اور ڈیو کریٹ کرتے ہیں کلاس از اکول ٹو لینگویج اور اس ڈیو کے اندر ہم امپلیمنٹیشن کریں گے. اس میں پی ہم یوز کرتے ہیں جب ہم میسیجز وغیرہ لکھنا ہو یا پیراگراف ہم نے لکھنا ہو تو اس کے لیے ہم پی ٹیگ کو یوز کرتے ہیں. کچھ ایسے ٹیگز ہیں جو کہ میں ابھی امپلیمنٹیشن جب HTML کی پوری کر لوں گا تو اس کو ریوائز کر کے جو ابھی ہم نے امپلیمنٹیشن کیا تو اس کو ہم ریوائز کریں گے, اور ساتھ ساتھ ہم کچھ ٹیگز جو کہ جو مجھ سے مس ہوئے یا ابھی میں نے ایکسپلین نہیں کیے تو وہ ساتھ میں ایکسپلین کروں گا. تو پی کے اندر ہم لکھیں گے گوگل آفرڈ ان. اوکے, تو پی کے اندر پھر میں ساتھ لکھ لیتا ہوں اے اور ایچ ریف از اکول ٹو ایم ٹی. آبویسلی ہمیں کوئی کہیں پہ ری ڈائریکٹ نہیں کرنا, ہم صرف گوگل کا جو فرنٹ ہمارے پاس جو پہلا پیج آتا ہے ہم صرف وہ بنا رہے ہیں. تو اس کے اندر کیونکہ میں پاکستان سے امپلیمنٹیشن کر رہا ہوں تو میرے پاس جو ریکمنڈیشن جو ورڈز آئیں گے وہ اردو میں آئیں گے, اور فی الحال میں یہ ایم ٹی رکھ رہا ہوں. تو اس کو میں بعد میں یہاں پر امپلیمنٹیشن کروں گا. تو فی الحال میں اے بی سی رکھ لیتا ہوں یہاں پر. تو اے بی سی اور
کاپی کر کے فی الحال میں ان تینوں کو ABC نام ہی میسج کے ساتھ اسٹور کر لیتا ہوں. سو یہاں تک ہمارا ہوا سیکشن. اس کو میں سیو کرتا ہوں اور اب ہم دیکھتے ہیں. اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہ امپلیمنٹ کرنا ہے کہ گوگل آفرڈ ان، اور ساتھ میں ہمارے پاس اردو میں ہمارے پاس ورڈز لکھے ہوئے ہیں، اردو، پشتو اینڈ لاسٹ آئی تھنک سندھی لکھا ہوا ہے. تو یہ ہمارے پاس کچھ لکھا آ گیا، گوگل آفرڈ ان اور ساتھ میں لنکس. نیکسٹ اب ہم HTML امپلیمنٹیشن میں ہمارے پاس جو رہ گیا ہے وہ ہے، اب ہم نے جو سیکشن بنانا ہے وہ ہے فوٹر. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس یہ پاکستان، اباؤٹ، ایڈورٹائزنگ، بزنس، اور یہ جو پوری لائن کی ہوئی یہ ہمارے پاس فوٹر ہے. تو اب ہم نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. تو جو ٹاپ والا تھا یہ بھی ہو چکا اور سینٹر والا بھی ہو چکا ہے، اور اب لاسٹ میں ہمارے پاس جو لاسٹ فوٹر ہے ہمارے پاس یہ اب ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے. تو ابھی تک ہمارے پاس یوں ہوا ہے اور اب ہمارے پاس باری ہے فوٹر کی. فوٹر div class is equal to footer content upper footer، اور اس کے اندر ہم لکھ لیں گے اوکے پی پاکستان. میں سیو کرتا ہوں اور اب دیکھتا ہوں ہمارے پاس پاکستان لکھا آ گیا. اور اس کے بعد پھر میں ایک اور ڈیو کریٹ کرتا ہوں اور ڈیو کلاس از اکول ٹو فوٹر کنٹینٹ لوور فوٹر، اور یہاں پر میں اس کو اس کے اندر ہم یوز کر لیں گے اگین UL، جو کہ ہم دیکھ چکے ہیں کہ کیسے ورک کرتا ہے اور کیا ہوتا ہے. کلاس از اکول ٹو لوور لیفٹ فوٹر. تو ہمارے پاس لیفٹ سائڈ پہ، لوور لیفٹ سائڈ پہ ڈسپلے ہوگا، اور اس کے اندر ہم یوز کر لیں گے LI A href is equal to empty، کیونکہ ہم نے کہیں ری ڈائریکٹ نہیں کرنا. اور یہاں پر میں یوز کروں گا about. اوکے، تو اس کے بعد میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں اور اس میں آ جائے گا سیکنڈ میں ایڈورٹائزنگ، تھرڈ میں بزنس، اور لاسٹ میں ہمارے پاس آ جائے گا ہاؤ سرچ ورکس. تو اباؤٹ ادھر آ جائے گا ایڈورٹائزنگ، بزنس، ہاؤ سرچ ورکس، کنٹرول S. تو یہ ہمارے پاس کچھ اب اباؤٹ، ایڈورٹائزنگ، بزنس، ہاؤ سرچ ورکس جو ہے یہ بھی ساتھ آ چکا ہے. اور یہ ہمارے پاس کہاں لکھا ہوا ہے؟ یہ اباؤٹ، ایڈورٹائزنگ، بزنس، ہاؤ سرچ ورکس. اوکے، سو نیکسٹ یہاں پر ULMG اینڈ ہوا. اسی کے بعد میں یوز کروں گا UL. اور اب ہم نے رائٹ سائڈ پہ جو ہے جس طرح یہ پرائیویسی ٹرم سیٹنگ، اب ہمارے پاس یہ رہ گیا. اس کے بعد پھر ہم CSS کریں گے. CSS کی جو امپلیمنٹیشن تھی وہ اب ہم کریں گے. اس سے پہلے جو کچھ چیزیں تھیں وہ میں یقیناً سمجھاؤں گا. ان کیس آپ کو کوئی کنفیوژن ہوئی تو میں کوشش کروں گا کہ وہ کنفیوژن دور ہو جائے اور یہ امپلیمنٹیشن آپ لوگوں کے لیے کافی آسان ہو جائے، کافی انجوائبل ہو جائے
کہ آپ اس کو امپلیمنٹ کریں اور اس کے بعد بھی اسی طرح کے جو پروجیکٹس ہوں گے اس کو شوق سے امپلیمنٹ کریں اور خود بھی پروجیکٹ بنائیں، امپلیمنٹیشنز کریں گوگل کو یوز کریں کیے بغیر. سو اب ہمارے پاس یہ پرائیویسی ٹرمز سیٹنگز اب ہم نے دیکھنا ہے. تو اس کی باری آ گئی. UL is equal to UL class is equal to lower right footer LI کے اندر ہم یوز کریں گے A کے ساتھ href اور empty اور اوکے میرے پاس میسج اس کی اسپیس میں اس لیے ہٹا رہا ہوں تاکہ یہاں پر کوئی کنفیوژن کریٹ نہ ہو. ایک ہی لائن میں آپ کو سمجھ آئے کہ میں نے جو میں لکھ رہا ہوں تو وہ کوئی کنفیوژن کریٹ نہ کرے. تو پرائیویسی اور اگین میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں. یہاں پر ہمارے پاس آ جائے گا ٹرمز اور لاسٹ میں سیٹنگز. تو ٹرمز سیٹنگز کنٹرول ایس. تو پرائیویسی ٹرمز سیٹنگز یہ بھی ہمارے پاس آ گئی. تو یہ تھی ہمارے پاس HTML کی امپلیمنٹیشن. اب ہم دیکھیں گے CSS کی امپلیمنٹیشن اور اس کے بعد ہمارے پاس جو ڈیزائننگ ہے وہ فائنل ہو جائے گا. سو CSS کی امپلیمنٹیشن سے پہلے ہم کچھ چیزیں جو ہم نے ابھی تک ایکسپلین نہیں کی یا نہیں سمجھی تو اس کو ہم سمجھ لیتے ہیں. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ کٹ ڈاٹ فونٹ آسم جو ہے یہ میں نے یہاں پر کیوں یوز کیا ہے. تو میں یہاں پر آتا ہوں. تو یہ ابھی تک کا ہمارا کام تھا. اس کے بعد یہ ہمارا آؤٹ پٹ ہے. میں ٹیب کریٹ کرتا ہوں اور یہاں پر لکھتا ہوں کٹ فونٹ آسم اور اب ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس کیا ایکسپلینیشن آتی ہے. تو فونٹ آسم جو ہے یہ ہم یوز کرتے ہیں. It's widely used icon set that gives you scalable vector images that can be customized with CSS. تو فونٹ آسم آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم ویکٹر امیجز کے لیے امپورٹ کرتے ہیں اور اس کو ہم کسٹمائز بھی کر سکتے ہیں CSS کو یوز کر کے. اس کے علاوہ ہم اور کچھ اگر میں اسکرپٹ ٹیگ دیکھ لوں کہ اسکرپٹ ٹیگ کی مجھے ایگزامپل ساتھ مل جائے. W3 اسکولز میں کیونکہ یہاں پر W3 اسکولز میں یہ ہمیں امپلیمنٹیشن ایگزامپل کے ساتھ ساتھ ایک اور آپشن دیتا ہے کہ آپ لائیو چیک کر لیں کہ آپ کے پاس آؤٹ پٹ آتا کیسے ہے. ان ادر ورڈز آپ یہاں پر ٹائپ کر کے رن کریں اور آپ کے پاس ڈسپلے ہو جائے گا کہ ویب سائٹ جو ہے اس کی ڈیزائننگ وغیرہ آپ کے پاس آؤٹ پٹ میں آ جائے گی. تو میں اس کو اگین بیک کر لوں. اسکرپٹ ٹیگ جو ہے یہ ہم یوز کرتے ہیں ٹو امبیڈ کلائنٹ سائڈ اسکرپٹ. بریکٹ میں ہمارے پاس جاوا اسکرپٹ لکھا ہوا ہے. تو جو اسکرپٹ ہے یہ either contains scripting statements or it points to an external script file through the src attribute. تو ہم جو ہمارے پاس جاوا اسکرپٹ کی ہمارے پاس فائلز ہوتی ہیں یا جاوا اسکرپٹ ٹائپ کے ہمارے پاس لنکس وغیرہ ہوتے ہیں تو وہ ہم وہاں پر یوز کر سکتے ہیں. جیسے میں نے یہاں پر .js یوز کیا ہوا ہے. تو جو ویب سائٹ یا جو URL میں نے یہاں پر یوز کیا ہوا ہے وہ میں ان ادر ورڈز ایک جاوا اسکرپٹ فائل کو ایکسیس کر رہا ہوں انٹرنیٹ پہ. تو اسکرپٹ جو ہے ہم جاوا اسکرپٹ کے لیے زیادہ یوز کرتے ہیں اور یہ اسکرپٹ نام سے شارٹ فارم سے ہی ہمیں اندازہ ہو سکتا ہے کہ ہم جاوا اسکرپٹ کی جو امپلیمنٹیشن ہوتی ہے اس کے لیے یا پھر کوئی جاوا اسکرپٹ کی فائل کو ایکسیس کرنے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں. یہ ایگزامپل آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر اسکرپٹ ٹیگ ہے اور اس کے اندر ڈاکومنٹ ڈاٹ گیٹ ایلیمنٹ بائی ID یا ہمارے پاس ایک جاوا اسکرپٹ کا کوڈ لکھا ہوا ہے. تو یہ ساتھ میں اوپر انہوں نے دیا بھی ہوا ہے کہ رائٹ ہیلو جاوا اسکرپٹ وتھ جاوا اسکرپٹ. تو یہ ہیلو جاوا اسکرپٹ جو لکھا ہوا ہے یہ
इम्प्लीमेंटेशन जो है ये जावास्क्रिप्ट की है और ये हमने स्क्रिप्ट टैग के अंदर लिखा हुआ है। तो स्क्रिप्ट टैग के अंदर हम जावास्क्रिप्ट की इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं और कोई जावास्क्रिप्ट की फाइल जो है उसको भी हम एक्सेस कर सकते हैं, और यहाँ पर मैंने जावास्क्रिप्ट की फाइल को एक्सेस किया। नेक्स्ट जो देखने की है, जो हेडर टैग है, ऑब्वियसली ये इसके नाम से ही पता लग रहा है कि और हमारे पास ये एग्जांपल सामने एक्सप्लेनेशन भी आ रही है। मैंने माउस ऊपर रखा है तो मेरे पास एक्सप्लेनेशन भी आ रही है कि जो हेडर एलिमेंट है ये रिप्रेजेंट करता है इंट्रोडक्टरी कंटेंट फॉर इट्स नियरेस्ट एंसेस्टर सेक्शनिंग कंटेंट और सेक्शनिंग रूट एलिमेंट। इसके आसान लफ्जों में मैं अगर बताऊं तो जो हमारे पास वेबसाइट में टॉप पे जो हम चीज़ें रखते हैं वो हमारे पास हेडर में आ रही है। इसकी अगर यहाँ से दिखाऊं तो हेडर के अंदर आप देख सकते हैं मैंने एक nav टैग को यूज़ किया है, और इसकी एक्सप्लेनेशन मुझे खुद डिस्प्ले हो रही है कि द nav एलिमेंट रिप्रेजेंट्स अ सेक्शन ऑफ अ पेज दैट लिंक्स टू अदर पेजेस और टू पार्ट्स विद इन द पेज, अ सेक्शन विद नेविगेशन लिंक्स। इसकी मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ कि ओके, ये तो हमारा आउटपुट था। यहाँ पर मैं nav लिखता हूँ W3 schools, और जो डेफिनेशन है वही हमारे पास आ रही है कि nav टैग जो है ये डिफाइन करता है सेट ऑफ नेविगेशन लिंक्स। लेकिन हम इसकी एग्जांपल देख लेते हैं। तो nav के अंदर हमारे पास कुछ इम्प्लीमेंटेशन हुई है एग्जांपल में, और आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास HTML CSS जावास्क्रिप्ट वगैरह ये हमें डिस्प्ले हो रहा है एक लाइन में पैरेलली, एक ही लाइन में HTML CSS जावास्क्रिप्ट पाइथन। तो इसकी अगर मैं अपने प्रोजेक्ट से रिलेट करूं तो nav में हमारे पास ये सारा जो है ये आप देख सकते हैं ये हमने nav के अंदर लिखा हुआ है, और जो हेडर है, हेडर आप कह सकते हैं कि टॉप साइड जो है, जो टॉप पे लिखा हुआ है ये हेडर में आ रहा है, हेडर सेक्शन में। ओके, इसके अलावा कुछ एक्सप्लेनेशन में जो हमने मिस की हो, आई टैग देख लेते हैं। तो आई टैग W3 schools, ये मेरे पास रिकमेंड हो गया था पर खैर है। तो आई टैग हमारे पास क्या करता है? आई टैग की डेफिनेशन है कि ये डिफाइन करता है अ पार्ट ऑफ टेक्स्ट इन एन अल्टरनेटिव वॉइस और मूड। द कंटेंट इनसाइड इज टिपिकली डिस्प्लेड इन इटैलिक। हमारे पास जो भी हम आई में लिखते हैं वो इटैलिक में हमारे पास डिस्प्ले होता है। इसकी एग्जांपल यहाँ पर गिवन है ये। ओके, इन्होंने इटैलिक फॉन्ट साइज दिया हुआ है, लेकिन हम यहाँ पर एग्जांपल देख सकते हैं कि जो टेक्स्ट है ये हमारे पास इटैलिक में आ रहा है। और मैं इसको रिमूव करके देखूं कि हमारे पास फिर क्या डिस्प्ले आता है। आई थिंक ये लोड हो गया। ओके, तो आप देख सकते हैं हमारे पास अगेन सेम इटैलिक में ही डिस्प्ले हो रहा है। तो जो आई में हम लिखते हैं वो इटैलिक में हमारे पास डिस्प्ले होता है। नेक्स्ट हमने जो चीज मिसिंग हमने की है वो कुछ क्लासेस के नाम जो है वो हमने जो यूज किए, जैसे FSFA सर्च। तो ये हमने सर्च आइकन जो हमारे पास आया था उसके लिए यूज किया था। जैसे मैं अभी यहाँ पर लिखता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ, इंटर दबाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि जो फॉन्ट ऑसम में हमारे पास ये शो हो रहा है सर्च आइकन। तो जो फॉन्ट ऑसम हमने जो लिंक इंपोर्ट किया है, जो फॉन्ट ऑसम से हमने जो इम्प्लीमेंटेशन जावास्क्रिप्ट की इंपोर्ट की है, तो उसके थ्रू हमारे पास जो सर्च आइकन मैंने क्लास यूज किया है तो वो मैं अब कर सकूँ सर्च आइकन। इसी तरह आप देख सकते हैं कि ये कीबोर्ड मैंने यूज किया। आप यहाँ पर अंदाजा लगा सकते हैं, एज्यूम कर सकते हैं कि ये कीबोर्ड का आइकन जो है इसकी वजह से हमारे पास डिस्प्ले हुआ था। तो ये देख सकते हैं कीबोर्ड आइकन। इसी तरह हमारे पास माइक्रोफोन है, तो यहाँ कीबोर्ड की जगह अगर मैं माइक्रोफोन लिख दूं तो ये आप देख सकते हैं ये माइक्रोफोन आइकन हमें देगा हमें यूज करने के लिए, डिस्प्ले करने के लिए। तो ये आप देख सकते हैं सर्च में हमारे पास सर्च आइकन के लिए ये आइकन बना हुआ है सर्च बार के साथ, और साथ में कीबोर्ड और माइक्रोफोन का हमारे पास आइकन्स अवेलेबल है। और इसके अलावा जो डिव है हमारे पास, डिव से पहले सेक्शन। सेक्शन को अब हम देख लेते हैं कि हमारे पास सेक्शन क्यों हम यूज करते हैं। सेक्शन W3 schools। तो सेक्शन
کی ڈیفینیشن ہے کہ یہ اٹ ڈیفائنز سیکشن ان اے ڈاکومنٹ. اس کے ہمارے پاس اور بھی ایکسپلینیشن اویلیبل ہے کہ گلوبل ایٹریبیوٹس کو بھی یہ سپورٹ کرتا ہے اور ایونٹ ایٹریبیوٹس کو بھی سپورٹ کرتا ہے اینڈ سو آن، جو کہ آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. تو یہ نارمل ہم نے جو کنٹینٹ لکھنا تھا مین سیکشن ہم نے جو کرنا تھا وہ ہم نے سیکشن ٹیگ کے اندر کیا. ڈیو جو ہے یہ اسپیسیفک ہم یوز کرتے ہیں فار ڈویژن یا ہم اسپیشل کام کے لیے، جیسے ڈیفائنز اے ڈویژن اور سیکشن ان این HTML ڈاکومنٹ. اس کے ایک ایگزامپل ہم دیکھ لیتے ہیں جس سے صحیح سمجھ آ سکے گی. تو اس کی یہ والی ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیو ہم کیوں یوز کرتے ہیں، یہ اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہوتی ہے. تو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ڈیو ایلیمنٹ ہے ہمارے پاس H1 جو ہم نے اس میں لکھا ہوا ہے دا ڈیو ایلیمنٹ، یہ بالکل نارمل لکھا ہوا ہے. لیکن جب ہم نے ڈیو ٹیگ کے اندر جو ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے دس از اے ہیڈنگ ان ڈیو ایلیمنٹ، اور ایک اور جو میسج ہے کہ دس از سم ٹیکسٹ ان اے ڈیو ایلیمنٹ، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں جو ہم نے کلاس لکھی تھی، کلاس ڈیفائن کی تھی، اس کی اسٹائلنگ بھی ہم نے کر دی اور ہمارے پاس یہ ایک ڈفرنٹ ڈسپلے آ رہا ہے آؤٹ پٹ میں. تو اگین اب اس کی اگر ہم ڈیفینیشن اب پڑھ لیں تو ڈیو ٹیگ جو ہے یہ ڈیفائن کرتا ہے ڈویژن یا ایک ڈویژن یا پھر سیکشن کو ہمیں ڈیفائن کر دیتا ہے HTML ڈاکومنٹ میں. اور جو ڈیو ٹیگ ہے اس کو ہم یوز کرتے ہیں ایز اے کنٹینر فار HTML ایلیمنٹس وچ از دین اسٹائلڈ وتھ CSS اور مینیپولیٹڈ ود جاوا اسکرپٹ. ہم اسٹائلنگ کر لیتے ہیں CSS سے اور مینیپولیشن وغیرہ جب ہم نے کرنی ہوتی ہے تو وہ جاوا اسکرپٹ سے ہم کر لیتے ہیں. اور ڈیو ایلیمنٹ ٹیگ از the div tag is easily styled by using the class اور ID attribute. تو ہم کلاس ڈیفائن کر کے بھی اسٹائلنگ کر سکتے ہیں اور ID ایٹریبیوٹ یا ID کو بھی یوز کر کے اسٹائلنگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ جو مسنگ ہو تو یہ لینگویج اور کچھ کلاسز جو ہیں وہ ہم CSS میں یوز کریں گے امپلیمنٹیشن کے لیے. تو ڈیو اس سیکشن میں ہمارے پاس جو فوٹر کنٹینٹ اور اپر فوٹر ہے، اس کے نام سے ہی پتہ لگ رہا ہے کہ جو اپر فوٹر ہے، فوٹر آبویسلی ہمارے پاس یہ نچلا سیکشن ہے، اور اپر فوٹر یہ اوپر والا جو فوٹر ہے یہ اپر فوٹر ہے، اور اس میں ہم نے پاکستان ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر بھی میں نے پاکستان لکھا ہوا ہے، جو کہ اب ہمارا جو ابھی کی جو امپلیمنٹیشن اب ہم کر رہے ہیں اس میں ہمارے پاس اپر فوٹر میں پاکستان لکھا آئے گا جب ہم CSS کو یوز کریں گے. تو اسی طرح لوور فوٹر جو ہے یہ لوور فوٹر ہمارے پاس یہ لوور فوٹر ہے. سو یہاں اسپیلنگ مسٹیک ہے، میں نے کنٹرول S دبانا تھا. اوکے، تو لوور رائٹ فوٹر، اس کے نام سے پتہ لگ رہا ہے کہ لوور جو ہمارے پاس فوٹر ہے یہ والا، اس میں جو رائٹ سائڈ پر کنٹینٹ لکھا ہوا ہے یہ لوور رائٹ فوٹر میں آتا ہے. تو کلاس لوور رائٹ فوٹر میں ہمارے پاس جو پرائیویسی ٹرمز سیٹنگز ہیں یہ ہمارے پاس لاسٹ میں رائٹ سائڈ پہ لوور رائٹ فوٹر میں ہمیں ڈسپلے ہو رہی ہے. تو یہ کچھ امپلیمنٹیشن میں ہم نے چیزوں کو جب ہم امپلیمنٹ کر رہے تھے تو نہیں دیکھا تھا، جو کہ اب ہم نے دیکھ لیا. تو اب ہم شروع کرتے ہیں CSS کا سیکشن. تو اگلے پارٹ میں ہم CSS کا سیکشن کریں گے اور ہم فائنلائز کریں گے جو ڈیزائننگ ہے، جو کہ بیوٹی ہے ایک طرح کی HTML کی یا پھر ویب سائٹ کی. تو وہ اب ہم اگلے پارٹ میں کریں گے. تو ملتے ہیں اگلے پارٹ میں.